بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل ہوم کرافٹس. ویورس, آج ہم بنانے جا رہے ہیں سوجی کا ٹکڑی حلوہ, جس کے لیے ہمارے پاس انگریڈینٹس ہیں سوجی ایک پاؤ, گھی ایک پاؤ, چینی ایک پاؤ, انڈے تین عدد, اور یہ ڈرائی فروٹس ہیں جس میں کوکونٹ پاؤڈر ہے, آلمنڈ ہے باریک کٹے ہوئے, کشمش ہے اور سبز الائچی ہے. اسے بنانے کے لیے سب سے پہلے ہم انڈوں کو ایک توڑ کے ایک باؤل میں ڈال لیں گے اور چینی کو اس میں ڈال کے اچھے سے پھینٹ لیں گے. اس طرح اسے اچھے سے ہم پھینٹ لیں گے. بس چینی کو ہم نے اچھے سے انڈے کے اندر پھینٹ لیا ہے. اب دیکھیں یہ بالکل فیل بھی نہیں ہو رہی کہ اس میں چینی ہے. اس طرح سے اسے اچھے سے پھینٹ لیں. اب کڑھائی کو چولہے پہ رکھیں گے اور فلیم آن کر دیں گے. اس میں ہم سب سے پہلے گھی ایڈ کریں گے. ویورز, فلیم آن ہو چکی ہے, اب ہم اس میں گھی ایڈ کر دیں گے. سب سے پہلے گھی کو اچھی طرح سے پگھلا لیں گے. آنچ نارمل رکھیں, آنچ بہت زیادہ تیز بھی نہیں ہونی چاہیے اور بہت زیادہ سلو بھی نہ ہو, بس میڈیم سی ہو. گھی آلموسٹ پگھل چکا ہے, اب ہم سبز الائچی کو اس طرح سے توڑ کے اس میں شامل کر دیں گے. خوشبو بہت پیاری ہو جاتی ہے. اب ہم اس میں سوجی ایڈ کر دیں گے. سوجی کو ہم اچھے سے بھونیں گے یہاں تک کہ اس کی خوشبو آنے لگ جائے. اسی طرح سے اسے ہلاتے ہوئے بھونتے جائیں. یہ تقریباً 5 سے 10 منٹ تک ہم اسی طرح سے اس کو بھونیں گے. یہ سوجی اچھے طریقے سے بھون ہو چکی ہے. یہ دیکھیں اس میں سے بہت پیاری خوشبو بھی آنے لگی اور اس کا کلر بھی تھوڑا چینج ہو گیا ہے. اب ہم اس میں انڈے اور چینی جو ہم نے پھینٹ کے رکھے ہیں وہ شامل کر دیں گے. انڈے اور چینی شامل کرنے سے پہلے اچھے طریقے سے اس کو ہلا لیں, کیونکہ چینی نیچے بیٹھ جاتی ہے. جب ہم اسے اچھے سے ہلا کے ڈالیں گے تو وہ بھی اس میں شامل ہو جائے گی. اور جلدی سے جو ہی انڈے اور چینی شامل کریں گے فوراً اس کو ہلا دیں گے, ورنہ یہ ایک جگہ پہ ہی گٹھلی سی بن جائے گی. جب آپ پھینٹے ہوئے انڈے اور چینی شامل کرنے لگیں تو فلیم کو پہلے تھوڑا سا لو کر لیں, اس کے بعد اسے شامل کریں. اس طرح سے آپ کو انہیں شامل کرنے میں اور ہلانے میں آسانی ہوگی. یہ دیکھیں اچھے سے شامل ہو چکے ہیں. اب ہم باؤل اچھے سے صاف کر کے اس میں ڈال دیں گے. اس کو ہم اتنا بھونیں گے کہ گھی الگ ہو جائے گا اس میں سے. اسے ہم بھونتے رہیں گے اور اسی طرح سے چمچ ہلاتے رہیں گے. ویورز, اسے بھونتے ہوئے تقریباً 5 منٹ ہو چکے ہیں, ابھی تک اس گھی الگ نہیں ہوا. اب ہم اس میں تقریباً 1/2 ڈرائی فروٹس ایڈ کر دیں گے. ڈرائی فروٹس کو اچھے سے مکس کر لیں گے تاکہ یہ اس کے اندر بھی شامل ہو جائیں, اور بعد میں ہم اس کے اوپر گارنش کریں گے جو ریمیننگ ہے. ویورز, یہ دیکھیں کافی حد تک بھون ہو چکا ہے اور اب اس نے اس میں سے گھی الگ ہونا شروع ہو گیا ہے. ڈش پہلے سے ریڈی کر کے رکھیں, کیونکہ اگر آپ اسی طرح سے گھی الگ ہو جائے اور پھر بھی بھونتے رہیں گے یا یہ گرم برتن میں رہے گا تو اس کی ٹکیاں نہیں بنیں گی. اب ہم اسے ڈش آؤٹ کر لیں گے. گھی اس میں واضح فیل ہو رہا ہے کہ گھی الگ ہو چکا ہے. اس طرح سے اسے ڈش آؤٹ کر لیں. فوراً ہی اس طرح سے اس کی ایک تہہ سی بنا دیں تاکہ یہ ٹکیاں وغیرہ کاٹنے میں آسانی ہو جائے, اور بالکل ایک جیسا اسے رکھیں. اس طرح سے اس کی ایک تہہ سی بننے کے بعد اس کے اوپر ہم کوکونٹ پاؤڈر اور آلمنڈ جو ہم نے ریمیننگ رکھے ہوئے تھے وہ اس کے اوپر ڈال کے اسے اچھے سے گارنش کر لیں گے اور ہلکا سا ٹھنڈا ہونے دیں گے. تقریباً 2 سے 3 منٹ تک اسے ایسے ہی رہنے دیں گے, اس کے بعد اس کی ٹکڑیاں کاٹیں گے.
ویورز 2 سے 3 منٹ ہو چکے ہیں، اب ہم اس کی ٹکڑیاں کاٹ لیں گے۔ ویورز اس طرح سے آپ کسی بھی اسٹائل کی ٹکڑیاں کاٹ سکتے ہیں۔ لیجیے، سوجی کا ٹکڑی حلوہ بالکل تیار ہو چکا ہے، اب اسے ٹھنڈا ہونے کے لیے چھوڑ دیں۔ جب ٹھنڈا ہو جائے تو اسے کسی بھی باکس میں ڈال لیں، صبح کے ناشتے میں یا چائے وغیرہ کے ساتھ سرو کریں اور سویٹس کو بھول جائیں۔ لیجیے ویورز، ٹکڑی حلوہ بالکل ریڈی ہو چکا ہے ٹھنڈا ہونے کے بعد۔ یہ دیکھیں، میں اس کی ٹکڑیاں اٹھا کے دکھاتی ہوں کہ پیاری لگ رہی ہیں۔ ویورز، اگر آپ کو آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے اور ہمارے چینل ہوم کرافٹس کو سبسکرائب کیجیے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں دیجیے اجازت۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔